बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 25 जनवरी है, साल 2022। जरदारी गैंग का आम सरगना रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया है। सोने की ईंटें, गैर मुल्की करेंसी समेत क्या क्या बरामद हुआ है, जब तफसील आपके सामने आएगी तो यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे। मरियम औरंगजेब बदतमीज गुलाम औरत शहबाज गिल तप गया है। ये पूरा मामला क्या है, यहां तक ये मामलात कैसे पहुंचे हैं, इसकी तफसीलात भी आपको बताऊंगा। 54 अरब का मेगा करप्शन का स्कैंडल सामने आया है और इसमें एक बड़ी गिरफ्तारी हुई है। इसी खबर से हम आज की वीडियो का आगाज करेंगे और मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, अगर वो मुनासिब समझे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको कोई वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। पाकिस्तान के अंदर माफिया बड़ी आसानी के साथ पल रहे हैं, बढ़ रहे हैं और उसकी वजह कानून की हुक्मरानी ना होना है। जिस तरीके से अदालतों से रिलीफ मिलता है, प्रोसिक्यूशन कमजोर होती है, इसका फायदा उठाकर इस वक्त मुख्तलिफ शोबाजात के अंदर माफिया जो है वो ताकतवर होते जा रहे हैं। अब ये एक पेट्रोलियम कंपनी है और उसका करेक्टर है मुमताज हसन। 54 अरब रुपए के स्कैंडल के अंदर इनको गिरफ्तार किया गया है। हैस्कूल एक पेट्रोलियम कंपनी है और बैंक के बड़े बड़े जो ऑफिशियल्स हैं उनके साथ मिलकर करप्शन भी की गई है, उनके साथ मिलकर मनी लॉन्ड्रिंग भी की गई है और मुख्तलिफ तरह के जो इल्जामात हैं वो आयद किए गए हैं। और फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी FIA ने 54 अरब रुपए के स्कैंडल में तहकीकात के दौरान हैस्कूल पेट्रोलियम लिमिटेड के बानी मुमताज हसन को गिरफ्तार कर लिया है। FIA कमर्शियल बैंकिंग सर्कल ने 30 मुश्तबे अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है, जिसमें नेशनल बैंक और हैस्कूल के साबिक और मौजूदा अफसरान भी शामिल हैं, जबकि एक शख्स को बैंक डिफॉल्ट और मालियाती फ्रॉड की इंक्वायरी में शवाहिद के सामने आने के बाद गिरफ्तार किया गया। FIA ने कहा है कि दीगर मुश्तबे अफराद की गिरफ्तारी के लिए मजीद छापे मारे जा रहे हैं। मुल्क के सबसे बड़े माली फ्रॉड की तहकीकात में सबूत और शवाहिद मिलने के बाद ये मुकदमा दर्ज किया गया है। मजमूई तौर पर हैस्कूल पेट्रोलियम और पार्टनर कंपनीज जो हैं उनके हुकाम बशमूल वटोल, फोसल एनर्जी, मिली भगत करने वाले NBP को केस में नामजद कर दिया गया है। इस केस के मुश्तबे अफराद में नेशनल बैंक के 2 साबिक सदूर और मौजूदा ओहदेदारों के साथ साथ हैस्कूल पेट्रोलियम और पार्टनर कंपनियों के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी शामिल हैं। तो ये एक बहुत बड़ा जो है वो ये स्कैंडल आया सामने और इसकी जो तफसीलात हैं मजीद हम किसी दिन जो है वो शेयर करेंगे कि इस मुकदमे का आगे जो है वो डेवलपमेंट क्या होती है। चूंकि ये कल की खबर थी इसलिए मैं इस पर ज्यादा जोर नहीं दे रहा। अब डॉक्टर शहबाज गिल जो है उन्होंने बड़े सख्त रिमार्क दिए हैं मरियम औरंगजेब के हवाले से। लेकिन ये रिमार्क क्यों आए कि मरियम औरंगजेब उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। होता यह है कि मरियम नवाज अमूमन जो ट्वीट करती हैं उनकी जबान और जो लहजा होता है वो ऐसा नहीं होता कि वो मुल्क के वजीर आजम को मुखातब कर रही है और फिर कोई बराह रास्त वजीर आजम इमरान खान पर करप्शन का इल्जाम भी नहीं होता। तो इस वजह से अब जो वो काम कर रही होती हैं उनकी कनीजें, खासतौर पर हिना परवेज भट्ट और उनके साथ जो है वो ये खातून है मरियम औरंगजेब, ये 4 कदम फिर अपनी शाह से ज्यादा शाह की वफादारी के अंदर आगे चली जाती है। और अब ये चूंकि खातून है और मैं जाती तौर पर यह समझता हूं कि इनके मुकाबले के लिए, खवातीन के मुकाबले के लिए जो स्टेटमेंट्स हैं वो PTI की तरफ से, हुकूमत की तरफ से मर्दों को नहीं देनी चाहिए। और जिस तरह डॉक्टर शहबाज गिल ने गुफ्तगू की है, अगर यही बात आलिया हमजा करती तो यकीनी तौर पर वो ज्यादा मुनासिब होता। उसकी वजह यह है कि फिर औरत का हाथ दरमियान में आ जाता है और जब बात होती है तो फिर कहा जाता है कि ये औरतों की इस तरह जो है ये तदलील कर रहे हैं और उसके साथ तब क्या मलामतियां ऑलरेडी मनफी मुहिम चला रहा होता है। अब इसके अंदर हमने देखा है कि जिस तरीके से इन्होंने बात की है उस बात के अंदर इन्होंने कहा, कौन वजीर आजम, आपकी औकात क्या है, आपकी हैसियत क्या है, आप हैं ही ऐसे, आपने ये कर दिया है, तुम ये इस तरह का राग जो है इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए लापा है जब वजीर आजम ने अवाम के साथ बराह रास्त गुफ्तगू की है। तो इस पर इनको बड़ा गुस्सा आया और जो इन्होंने लहजा अपनाया है वो यकीनन बड़ा तज़हीक अमेज है। उंगली ना उठाए, तुम सियासी शहीद बनने की कोशिश ना करो, तुम लोगों को धमकियां देने की कोशिश ना करो, तुम अपनी नालायकी का, अपनी नाअहली का बोझ अदारों पे मत डालो। तुम्हें ये डिफ्लेक्शन और ये डिस्ट्रैक्शन हम करने नहीं देंगे। और तुम कहते हो मुझे मत निकालो, तुम्हें सिर्फ निकालेंगे नहीं, हम तुम्हें कान से पकड़ कर निकालेंगे, क्योंकि तुमने पाकिस्तान की आवाम का आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी किया है। तुम्हारे मुंह से आजकल डील डील की बातें बहुत निकल रही हैं। आम अंपायर की उंगली के इशारे के लिए डी चौक पर नहीं खड़े हुए हैं
اور آج جب بیساکھیاں لڑکھڑانے لگی ہیں اپنی نالائکی نااہلی کی وجہ سے تو تم دوسروں کو دھمکی دیتے ہو کہ مجھے مت نکالو، میں سڑکوں پر آ جاؤں گا، تم سڑکوں پر آؤ، تمہیں ہم چیلنج کرتے ہیں، تم سڑکوں پر آؤ۔ اس کے بعد ان کا ذہنی توازن میڈیکل چیک اپ ہونا چاہیے عمران خان صاحب کا، یہ میڈیکلی فٹ ہی نہیں ہے۔ اب یہ خوف صرف تمہارے اندر ہے کیونکہ تمہارے جانے کا وقت ہے، اور الزام لگانے سے پہلے یہ سوچ لینا کہ تمہاری اوقات نہیں ہے الزام لگانے کی۔ اب یہ خاتون جو ہے وہ اس طرح تم اور یہ چیزیں جو ہے نا وہ مخاطب کر رہی ہے، اور اس کو جواب جو ہے وہ دیا ڈاکٹر شہباز گل نے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر انہیں ان کی ٹون میں جواب دیا جائے تو عورت کارڈ باہر آ جاتا ہے۔ مریم اورنگزیب ایک بدتمیز غلام عورت ہے، ان کے مالکان نے ان کا پٹا کھول دیا ہے، بہت برداشت کر لی آپ کی بکواس، آج بھی آپ کو آپ کی اوقات بتاتا ہوں۔ اب یہ ساری جو چیزیں ہیں، ظاہر ہے یہ چونکہ مرد ہیں تو میں سمجھتا ہوں اس طرح کے الفاظ جو انہوں نے بدتمیز غلام عورت یہ استعمال کیا ہے، اس طرح نہیں جو ہے غصہ کرنا چاہیے۔ ایک عورت جو ہے اس کو اگر پی ٹی آئی عورت کے جواب کے اندر لاتی ہے تو یہ زیادہ مناسب ہوگا۔ اب ایک بڑا عام سکینڈل سامنے آیا ہے جی، وہ زرداری گینگ کے اگرچہ جعلی بینک اکاؤنٹس کا دھندا پورے سندھ کے اندر چلتا ہے، نیچے سے اوپر تک کرپشن ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ عام طور پر بات ہوتی ہے، اور جہاں بھی کرپشن ہوگی، چور بازاری ہوگی، تو اس کا ایک حصہ مبینہ طور پر وہ آصف زرداری کے جعلی بینک اکاؤنٹس کے اندر منتقل ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو عام اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں، چونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، سیاسی اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں اور ان سے باقاعدہ حصہ وصول کر دیا جاتا ہے۔ اب ایک جو نوکر ہے سرکار کا، سرکاری افسر کا کتنا پیسہ جو ہے وہ یہاں پر اندازہ کیجئے آپ، کتنا پیسہ نکلا ہے، یہ ذرا میں تفصیل آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اور رنگے ہاتھوں یہ گرفتار بھی ہوا ہے زرداری گینگ کا عام سرغنہ، اور کیا کیا برآمد ہوا ہے تو آپ اوپر اندازہ کر لیں۔ اور اس پورے ملک کا حالات آپ کے سامنے ہیں کہ نیچے سے اوپر تک یہ آفیسر یہ کرپشن کس طرح کرتے ہیں۔ دیانتدار بھی اس کے اندر ہیں، ان کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن اس کے اندر اب نیب راولپنڈی نے کراچی کے اندر یہ چھاپا مارا ہے، اور کاروائی کے اندر میونسپل کمشنر کورنگی مسرور میمن کو 2 ساتھیوں سمیت بھاری خزانے کے ساتھ گرفتار کیا ہے۔ اب نیب ذرائع کا کہنا ہے کہ ایک تو اکاؤنٹنٹ آفیسر وکاش اور آڈٹ آفیسر دھرم ویر کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ اس آپریشن کے اندر کئی ملین کی ٹی ٹی کی رسیدیں بھی برآمد ہوئی ہے جو نیب کے ہاتھ لگی ہیں۔ کاروائی میں کیا کیا ملا ہے؟ اس میں سونے کی اینٹیں، بٹن ہے، ڈالرز ہیں، درہم ہے اور ریال، یعنی غیر ملکی جو کرنسی ہے، اور سونا بڑی تعداد کے اندر، اور ٹی ٹیز کی جو رسیدیں ہیں وہ برآمد ہوئی ہیں، اور نیب کے پاس مشینیں نیب کو لے جانا پڑی ہیں، اور وہ دولت انہوں نے وہاں پر گنتی اس کی شروع کی ہے۔ کورنگی میونسپل کارپوریشن کے لیے اب آئل کی خریداری اور دیگر امور کے اندر کرپشن کی گئی، رشوت لے کر ٹھیکے دیے جاتے تھے، کم آئل لے کر زیادہ کی رسیدیں کاٹی جاتی تھی، رقوم جعلی اکاؤنٹس میں ڈالی گئی۔ اب یہ جعلی بینک اکاؤنٹس جو ہے آپ اندازہ کریں، جعلی اکاؤنٹس کے اندر اس کی رقم ڈالی گئی ہے، اور یہاں پر بیرون ملک کے اندر یہ پیسہ منتقل ہوا ہے۔ بعد ازاں نیب کی جانب سے ملزمان کو منتظم جج کے سامنے احتساب عدالت کے روبرو پیش کیا گیا، جہاں سے ملزمان کا راہداری ریمانڈ لے کر راولپنڈی منتقل کیا گیا۔ نیب راولپنڈی کے ہاتھوں گرفتار مسرور میمن گزشتہ سال یہ کماڑی ضلع کماڑی کے اندر ریٹائر ہوئے۔ مسرور میمن محکمہ کے ایم سی میں کئی اضلاع میں میونسپل کمشنر رہے ہیں، اور آخری جو ان کی پوسٹنگ ہے وہ میونسپل کمشنر کی حیثیت سے ضلع کماڑی میں تھی، جبکہ چیف افسر ضلع کونسل بھی کئی سال تعینات رہے ہیں۔ اب یہ ایک چھوٹا سا آفیسر ہے، آپ اندازہ کر لیں، اور کتنا پیسہ منتقل ہو رہا ہے، کتنا یہاں پر سونا منتقل ہو رہا ہے، غیر ملکی کرنسی ہے جتنا اس نے لوٹا ہے، اور جتنا اس نے مالکوں کو حصہ دینا تھا، اور وہ جعلی بینک اکاؤنٹس کا جو دھندا اس وقت پورے سندھ کے اندر چل رہا ہے۔ کاش یہ لانگ مارچ کرنے والے، یہ کسانوں کے ٹریکٹر چوری کر کے آج اسی ٹریکٹر ٹرالی پر بیٹھ کر ٹریکٹر ٹرالی مارچ کرنے والے، اور یہ گندم جس طریقے سے کھا گئے ہیں، چینی یہ کھا گئے ہیں، ملیں بند ہے، کسان دھکے کھا رہے تھے سندھ کے اندر، اور اب کسانوں کے حقوق کے نام پر یہ لانگ مارچ اور طرح طرح کی دھمکیاں دینے والا بلاول اور زرداری گینگ، اگر وہ آصف زرداری کے جعلی بینک اکاؤنٹس کے اندر جو تفصیلات آئی ہیں اگر وہی پبلک کر دیں، عوام کو بتا دیں، اس کا جواب دے دیں، تو یقینی طور پر کچھ افاقہ ہوگا۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آخر میں آپ کو جتنے بھی بات بتائی جائے، جتنی بھی گرفتاریاں ہوں، سکینڈل ہوں، آپ بھی اب عادی ہو گئے اور کہتے ہیں ہونا کچھ نہیں ہے۔ یعنی اس ملک کا اتنا کرپٹ، اپاہج اور فضول نظام ہے
جو قومی چوروں ڈاکوؤں کو سزا دینے سے قاصر ہے۔ اب زرداری ہے، اس کے کیسز ہیں جو میگا کرپشن کے سکینڈل ہے۔ اگر عدالت اور جج صاحب مخلص ہوں اور چاہیں تو یہ 10 دن کے اندر، 1 مہینے کے اندر فیصلہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ چونکہ ان کو بچانا ہے اور لمبی لمبی تاریخیں اور پھر جو ہے وہ ضمانتیں اور یہ چکر پڑا ہوا ہے، تو زرداری گینگ کا یہ ایک چھوٹا سا کرندہ جعلی بینک اکاؤنٹ تک پہنچ گیا ہے، اور جو سونے کی اینٹیں اور سب کچھ برآمد ہوا ہے، اور آصف زرداری کو جو حصہ وصول ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں آپ سامنے لائیے۔ لیکن ہم نے مایوس نہیں ہونا، آواز اٹھانی ہے، اداروں کے پیچھے رہنا ہے تاکہ ادارے ان لوگوں کے خلاف کارروائی کریں اور باضابطہ طور پر یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔